بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. یہ منظر جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ علم اور علماء کی قدر کرنے والوں کے لیے بہت بڑی خوشی کی بات ہے. یہ ہوتی ہے علم اور علماء کی قدر. فقیہ مدینہ شیخ سلیمان الرحیلی حفظہ اللہ مسجد نبوی سے درس دینے کے بعد باہر تشریف لے جا رہے ہیں اور طلبہ موقع کو غنیمت جانتے ہوئے راستے ہی میں ان سے سوالات کر رہے ہیں. النبي صلى الله عليه وسلم فهو بدعة، يعني ما ضابط التركة؟ هل ترك النبي صلى الله عليه وسلم شيئا من الدين؟ اسأله. قل هل ترك النبي صلى الله عليه وسلم شيئا من الدين؟ ما فعله ولا بينه؟ إن قال نعم فقد كفر، وإن قال لا فقد أقام الحجة على نفسه. قائل کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جو ثابت نہیں ہے وہ بدعت ہے، تو ایسا کیوں ہے؟ تو شیخ جواب دیتے ہوئے کہہ رہے ہیں، کیا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دین میں سے کچھ بھی بیان کرنے سے چھوڑا ہے، یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم دین کے کسی مسئلے پر روشنی ڈالنے سے چوک گئے ہیں؟ اگر کوئی ہاں بولتا ہے تو وہ کفر کرتا ہے، اور اگر نہیں بولے گا تو اس کا قول خود اسی پر حجت ثابت ہوگا. ماشاءاللہ، تو ایسا ہی علماء اکرام دین کے چوکیدار ہوتے ہیں، لیکن لوگ نہیں سمجھتے. اللہ ہم سب کو علماء حق کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین.